वसल्लम की गुलामी का शर्फ रखते हुए हुजूर के सहाबा मस्जिद नबवी की तामीर का शर्फ हासिल कर रहे थे। सुभान अल्लाह। इस मौका पर बुखारी शरीफ में एक बाब है जिसमें मस्जिद की तामीर के ताउन को उन्वान करके रिवायत लाई। इमाम बुखारी अलैहि रहमा ने फरमाते हैं कि तमाम सहाबा मस्जिद की तामीर के लिए एक एक ईंट या एक एक पत्थर या जो भी दीवार की तामीर को और उसे उस्तवार करने में उस वक़्त जो मादी असबाब में और जिन्स में पत्थर की सूरत में से मट्टी की सूरत में से तरकीब पाकर जो भी सूरत बन सकती थी वो एक एक ला रहे थे और हजरत अम्मार दो दो लेके आ रहे थे। सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये अमल बहुत पसंद आया। ये अमल बहुत पसंद आया। बोलिए ना, ये अमल बहुत पसंद आया। मस्जिद बनाने का अमल, सुभान अल्लाह। उसके लिए मवाद इकट्ठा करने का अमल, उसके लिए ताउन करने का अमल, उसके लिए अपने इखलास, ईसार, मोहब्बत, वाबस्तगी और ताल्लुक के मुजाहरा का अमल आका को इतना पसंद आया कि आका ने हजरत अम्मार के सर पर हाथ रखा। सुभान अल्लाह। वफी रिवायतिन नफदत तुराब अन रासिही, आका ने उनके सर से मिट्टी को झाड़ा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। क्या पता चला वो लोग कितने खुशकिस्मत हैं जो मस्जिदें बनाते हैं, जो मस्जिदों में ताउन करते हैं, जो मस्जिदें बनाने का जज्बा रखते हैं। मेरे आका उनको अपने करम का खास हिस्सा अता फरमाते हैं। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके सर पर हाथ रखा, उन्हें अपनी शफकत और उन्हें अपनी रहमत और उन्हें अपनी इनायत का मौरद बनाया, मरकज बनाया और उन्हें अपनी इनायत वासिआ लाजवाला से आका ने मालामाल फरमाया। और इस मामले से इस अमर की तकरीर हो गई कि जो आदमी इसमें हिस्सादार हो जाता है, जो आदमी इसकी तकलीद करता है, जो आदमी इसकी पैरवी करता है, वो मेरे आका की निगाहों में आ जाया करता है। इसीलिए दूसरी हदीस शरीफ में यूं आता है, मन बना मस्जिदन लिल्लाहि कमिस्ली बैतुल अनकबूत, फरमाया जिसने अल्लाह का घर मकड़ी के घर के बराबर बनाया, सुभान अल्लाह, उसके जाले का सा बनाया। ये मिकदार को बयान करने के लिए कहा गया है, यानी इतना छोटा घर बनाया कि अगर मकड़ी का जाला कहीं पर रखा जाए तो कोई आदमी शायद उस पर सजदा भी पूरे शराइत के साथ न कर सकता हो, लेकिन इखलास, नियत, वाबस्तगी, इरादत और पूरे तरीके के साथ अल्लाह के दीन की खातिर अपनी तैयारी के मुजाहरे को दिखाने के लिए किसी का इतना जज्बा भी हो कि मकड़ी के जाले के बराबर भी अगर वो अल्लाह के घर को बनाने की नीयत कर ले, उसका सिला क्या है? बनल्लाहु लहू कसरन फिल जन्नह, सुभान अल्लाह, अल्लाह उसके लिए आली शान महल, सुभान अल्लाह, आली शान महल। ये जो कसरन की जो तनवीन है ना, मुहद्दिसीन फरमाते हैं ये ताजीम की है और ये उसकी अहमियत, इफादियत और उसकी मंजिलत और मर्तबत और उसकी दरजत को बुलंद और बाला दिखाने के लिए, जाहिर करने के लिए इस पर मौजूद है कि यानी ये कोई उमूमी कसर नहीं होगा। फजल खुदाबंदी से सवाब और जजा के तौर पर जो चीज मिलती है वो आदमी के अमल से कई गुना बढ़िया है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो अल्लाह करीम उसको जजा में जन्नत का महल अता फरमाता है। आज
اس مقام پر ہم اور آپ جمع ہیں جہاں پر حضرت شیخ الاسلام قدوۃ الصالحین زبدۃ العارفین عمدۃ المتوکلین سبحان اللہ حضرت شیخ المشائخ آقائی و سندی و مولائی حضرت محدث ہزاروی قدس سرہ النورانی نے سبحان اللہ ایک زمانہ آپ نے یہاں یاد الہی میں بسر فرمایا، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اور اس چلہ گاہ پر آج ہم اور آپ لوگ جمع ہیں، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ حضرت صاحب کا زندہ فیضان ہے بے شک بے شک کہ وہ ذکر الہی جس کی ضربیں اس ولی کامل کی اس چلہ گاہ میں ہوئی ہیں، آج ان ذکر الہی کی ضربوں کا فیض ایک مسجد اور مدرسہ کی صورت تقسیم ہونے لگا ہے، اور اس مسجد اور مدرسے کا نام بھی ہم نے اسی فیض اور نسبت سے منسوب کرتے ہوئے ہم نے غوثیہ محمودیہ رکھ دیا ہے، سبحان اللہ سیدنا غوث اعظم کی نسبت اور حضرت محدث ہزاروی کی نسبت کے ساتھ، کیونکہ آپ نے ایک وقت یہاں یاد الہی میں، محبت الہی میں، محبت نبوی میں بسر کیا ہے، تو اس کا نام غوثیہ محمودیہ تجویز کیا ہے۔ آپ کا کیا خیال ہے؟ آپ سب آپ تائید کرتے ہیں؟ ماشاء اللہ تعالی۔ اس مسجد کا اور مدرسے کا اور آستانہ نور کا جو نام ہے وہ غوثیہ محمودیہ تجویز کیا جاتا ہے، اور چونکہ کوئی زیادہ لمبی چوڑی تقریر کرنا مقصود نہیں ہے، آج چونکہ صرف سنگ بنیاد رکھتے ہیں، اس کے بعد انشاءاللہ پھر اس کا نقشہ بنا کر باقاعدہ ایک عالی شان جو عمارت ہے اس کا انشاءاللہ تعمیر کا سلسلہ انشاءاللہ ہماری کوشش یہ ہے اسی مہینے میں شروع کر دی جائے انشاءاللہ، اور انشاءاللہ تعالی ہم کسی سے مانگیں گے نہیں۔ جب گھر خدا کا بنانا ہو تو غیر خدا سے مانگنے کی کیا ضرورت ہے؟ میں آپ سے ایک بات پوچھتا ہوں، آپ اپنا گھر بناتے ہیں کسی سے کچھ مانگتے ہیں؟ نہیں بولے نہیں۔ جس نے کسی غیر سے مانگ کر اپنا گھر بنایا ہو، ایک سیکنڈ بیٹھ جائے، جس نے اپنا گھر کسی غیر سے مانگ کے بنایا ہوا ہاتھ کھڑا کرے کہ جناب میں نے پڑوسیوں سے پیسے لیے، اینٹیں ادھر سے لیں، سیمنٹ ادھر سے لیا، مسالہ ادھر سے لیا، مستری ادھر سے لیا، وہ کہے بس کوئی ہے؟ کوئی نہیں۔ اپنا گھر بناتے ہو تو خرچہ بھی خود ہی کرتے ہو، تو جب خدا کا گھر ہم نے بنانا ہے تو اس کے خزانے میں کوئی کمی ہے تو پھر ہم غیر سے کیوں مانگے؟ جس کا گھر بنے گا کہو انتظام بھی وہی کرے گا، کہہ دو نا، کہو ضرور کرے گا۔ اس واسطے میں آج یہ اعلان کر رہا ہوں کہ یہ جو مسجد اور مدرسہ اور قرآن اور سنت کو اور حضرت امام اعظم ابو حنیفہ کی فقہ حنفی کی اشاعت کا جو مرکز بن رہا ہے، اور حضرت ابوبکر صدیق کی صداقت کی اذانیں دینے کا جو مرکز بن رہا ہے، حضرت فاروق اعظم کی عدالت کو قائم کرنے کی کوشش کا جو مرکز بن رہا ہے، حضرت عثمان غنی کی حیا کو پھر افراد امت کے رجال میں تقسیم کرنے کا جو مرکز بن رہا ہے، حضرت حیدر کرار کے علم، شجاعت اور تقوی کو تقسیم کرنے کا جو مرکز بن رہا ہے، حضرت امام حسن کے حلم اور وفا کو تقسیم کرنے کا جو مرکز بن رہا ہے، حضرت غوث پاک کی قادریت کے نور کو بانٹنے کا مرکز بن رہا ہے، اور حضرت معین الدین چشتی اجمیری کے وفا اور اخلاص کے انوار و تجلیات اور اسرار کو تقسیم کرنے کا جو مرکز بن رہا ہے، حضرت داتا صاحب کے تقوی اور زہد اور زاری کا جو ان کا سبق ہے، جو پیغام ہے، اس کو عام کرنے کا جو مرکز بن رہا ہے، آپ کے بزرگوں کی عقیدتوں کا مرکز جو یہاں پہ قائم کیا جا رہا ہے، انشاءاللہ یہ اسی طرح بن جائے گا جس طرح رب تعالیٰ اپنی منشا سے مومنوں کو غلبہ عطا فرمایا کرتا ہے۔ اس واسطے اس کے قیام کے لیے ہم ایسے ہاتھ نہیں کریں گے، نہ کوئی صندوق لگائیں گے، نہ کوئی لوگ پھیریں گے۔ کیوں؟ کہو جب گھر رب کا بنانا ہے تو ہم کیوں پھیریں؟ دل اس کے قبضے میں ہے، وہ پھیرے۔
کہو وہ ضرور پھیرے گا. اس واسطے ہم نے چندہ نہیں کرنا اور ہم نے کسی کو یہ نہیں کہنا کہ جناب آپ کچھ دیں. جس کے قبضے میں دل ہے کہو وہ خود سارے انتظام کر دیں. اس واسطے آج اس موقع پر ہم یہ چاہتے ہیں کہ سنگ بنیاد رکھنے سے پہلے انتظام ہو گیا جی. اچھا, سنگ بنیاد رکھنے سے پہلے چونکہ یہ ذکر والوں کی جگہ ہے, اللہ والوں کی جگہ ہے. کچھ بولا تھا کرو ڈھیلا نہ. پھر جب ذکر والوں کی جگہ ہے, اللہ والوں کی جگہ ہے اور اللہ کی جگہ بن رہی ہے, تو پھر آئیے اس کی سنگ بنیاد کی رسم سے پہلے ذرا فضاؤں کو